اور
القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين على أعدائنا، فدمرهم تدميرا المؤمنين. اللهم انصرنا على أعدائنا يا رب العالمين. أي الله اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہم سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما. آمین. اللہ تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو ارحم الراحمین ہے. اللہ اللہ تیرے بندے ٹوٹے ہوئے دل لے کر آئے ہیں، غمزدہ ہیں، رنجیدہ ہیں. اللہ تیرے حضور میں ہاتھ پھیلا کر حاضر ہیں، کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، جانتے ہیں کہ تمام تر طاقت و قوت تیرے ہاتھ میں ہے. اے کریم، اس وقت ہمارے مسلمان بھائیوں پر، بہنوں پر، بچوں پر، بچیوں پر جو ظلم ہو رہا ہے، اللہ اس کی وجہ سے کلیجہ منہ کو آ رہا ہے، آنکھیں اشکبار ہیں، دل بے قرار ہیں، اپنی بے بسی، اپنی بے کسی کی فریاد لے کر تیری بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں. اللہ اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے تو مظلوم مسلمان بھائیوں کی مدد فرما. اللہ فلسطینی مسلمان بھائیوں پر اپنی نصرت نازل فرما، اپنا خصوصی کرم نازل فرما. اللہ مارے جا رہے ہیں، پیسے جا رہے ہیں، ہر طرف سے ان پر یلغار ہے. اللہ اس وقت تیرے علاوہ ان کا کوئی مددگار نہیں، اللہ تیرے علاوہ کوئی حامی و ناصر نہیں. اللہ تو اپنے کرم سے ان کا مددگار بن جا. اللہ تو ان پر اپنی رحمت نازل فرما، اپنی نصرت نازل فرما. اللہ تو ان پر اپنی طرف سے عافیت نازل فرما. اللہ کتنے بھائی شہید کر دیے گئے، کتنی بہنیں شہید کر دی گئیں، کتنی ماؤں کی گودیں اجڑ گئیں. اللہ کتنے بچے بن ماں باپ کے رہ گئے. اللہ کتنے ماں باپ بن اولاد کے رہ گئے. اللہ اللہ کتنے بچے ہیں جو بھوک کی وجہ سے تڑپ رہے ہیں. اللہ کتنی بچیاں ہیں جو پانی کے پیاس کی شدت میں ہیں. اللہ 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 کتنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو آغوش مادر سے محروم ہو چکے ہیں. اللہ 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 ایسے بچے جن کی مائیں رخصت ہو گئیں، رات کی تنہائی میں کسی وقت وہ ڈھونڈتے ہوں گے کہ ہماری امی کی شفقت بھری گود کہاں ہے، ہماری امی کا بازو کہاں چلا گیا. اللہ اللہ اس وقت اپنی ماں کو موجود نہ پا کر ان کا دل کیسا ٹوٹتا ہوگا. اللہ ان کے دل پر کیسی قیامت گزرتی ہوگی. اے کریم، اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے تمام اہل ایمان کو نصر و تمکین عطا فرما. نصر و تمکین عطا فرما. قدموں کو جماؤ عطا فرما. اللہ تو گواہ ہے کہ ہم مظلوموں کی حمایت کے لیے جمع ہوئے ہیں، ان کے لیے دعا کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اللہ تو اسی عمل کو ہماری طرف سے قبول فرما. اللہ ہم بے بس ہیں، بے کس ہیں، مگر اللہ تو طاقت والا ہے، قوت والا ہے، غلبے اور آپ تمامی حضرات کا بھی دل کی عطا کاریوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اس پروگرام میں کئی ڈپارٹمنٹ ہے، میں کسی کا نام نہیں لے سکتا، ٹائم بہت کم ہے. یوں سمجھ لیں کہ جو ذرہ جس جگہ ہے وہیں آفتاب ہے. اس پروگرام میں چاہے کس اعتبار سے ہو، ہم سب کا دل گزارش ہے کہ راستے میں دو شادیاں چل رہی ہیں، تو باہر کے والنٹیئر نے بتایا کہ خواتین اس میں آ رہی ہے، تو تھوڑا احتیاط کے ساتھ جو ہے ان کا خیال کرتے ہوئے آہستہ آہستہ باہر نکلے. اور جس طرح اعلان ہوا ہے کہ جھنڈے پلے کارڈ وغیرہ جو ہے وہ ہمارے والنٹیئرس کو دے دیں، کرتے رہیں گے. اور حرمین شریفین اسلامی مقدسات اور شاعر اسلامی کی حفاظت کے لیے ممکنہ تمام کوششیں کرتے رہیں گے. اور مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ظالم اسرائیل اور اس کے